सब्सक्राइब करें हमारे चैनल दिल से दीन की बातें, अच्छी अच्छी इस्लामिक वीडियो देखने के लिए। प्यारे दोस्तों, क्या आप जानते हैं बैंक से लोन लेना जायज़ है या हराम है? अगर नहीं जानते तो आज हम आपको बताने जा रहे हैं कि बैंक से लोन लेना कब जायज़ है, कब हराम है। तो चलिए सुनते हैं बैंक से लोन लेना कब जायज़ है, कब हराम है, मुफ्ती सलमान अजहरी से। सूद में होता क्या है आपको पता है? जिसको आप ब्याज कहें, वड्डी कहें या जो भी नाम दे दें, लेकिन बढ़ा करके लेना, किसी को कर्ज देना और उससे बदले में बढ़ा करके लेना। 100 रुपया कर्ज दिया, 110 रुपये लिया, 120 रुपये लिया, बल्कि 101 रुपये भी लिया, तो ये सूद हो गया। जिसको कर्ज दिया और बदले में बढ़ा करके लिया, सिर्फ पैसे में नहीं, किसी भी चीज में वो बढ़ा करके लेना, ये सूद कहलाता है। और ये इस्लाम में बहुत अजीम गुनाह इसको बयान किया गया। क्यों? वजह क्या है? इसमें बंदों का हक मारा जाता है। एक बंदा कर्ज में डूबता चला जाता है और दूसरा अमीर होता चला जाता है। ये निजाम आज दुनिया के यहूदियों ने कायम रखा है। पूरी दुनिया को क्रेडिट पर चलाते हैं। जबरदस्ती तुम्हें क्रेडिट कार्ड पकड़ाएंगे। क्यों? सूद भरते रहो। तुम अपने हलाल कमाई की कीमत, अपने पसीने की कीमत इनको सूद में चुकाते रहो, भरते रहो। लोगों को एहसास भी नहीं होता। ये दुनिया उस अजीम लानत में तुम्हें लेकर के जा रही है। मेरे आका सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिसने सूद का एक लुकमा खाया उसका गुनाह इतना बड़ा है कि जैसे कि उसने खाने काबा के सामने अपनी मां से जिना किया। इतना बड़ा उसका गुनाह है। बल्कि एक हदीस में 73 दर्जे गुनाह के हैं। सूद खाने वाले के गुनाह 73 दर्जे के हैं, 73। उसमें से पहला दर्जा यह है कि वो मां के साथ बदकारी किया हो। अजीजान गिरामी वक़ार, इसको इतना सख्त क्यों बयान किया गया? बंदों के हुकूक मारे ना जाएं, बंदों के हक तल्फ ना हो। अमानत के साथ जो मामलात होते थे, आप देखें वही चीज आज हमारे मुआशरे से खत्म होने लग गई है। आज तुम्हें लोन लेने की जरूरत क्यों पेश आने लगी? आज कर्ज जहां पर भी जाएंगे तुम्हें ब्याज के साथ लेने की जरूरत क्यों पेश आ रही? उसकी वजह यही है कि आपस में एतमाद और भरोसा खत्म हो गया। कर्ज हसन कौन देने वाला है? आज एक मुसलमान उठे और दूसरे के पास जाए और कहे कि मुझे 5 लाख की जरूरत है, इल्ला माशाअल्लाह, कौन होगा? करीब से करीब तरीन दोस्त भी मुंह फेर लेता है। उसकी वजह सिर्फ एक तरफा नहीं है, 2 तरफा है। फरमाया आपने, कर्ज लेने वाला और कर्ज देने वाला दोनों के दरमियान एतमाद का रिश्ता नहीं है। कुछ लोग कर्ज लेते हैं लेकिन वो देना नहीं चाहते। ये भी बंदों के हुकूक की पामाली है। उनको क्यों दिया जाए कर्ज? लोग डरते इसीलिए कि 5 लाख दूं कि 1 लाख दूं, ये तो देने का नाम ही नहीं लेता। और कुछ लोगों की लत पड़ जाती आदत, इससे भी मांगा उससे भी मांगा और कर्ज में डूबते चले गए। वो ऐसे भिखारी बन जाते हैं कि उनके लिए दरवाजे बंद हो जाते हैं। हदीस पाक सुनो, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं, जिसने कर्ज लेते वक्त ये सोचा कि देखा जाएगा, अदा करने की उसकी नीयत नहीं थी, हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम फरमाते हैं उस पर अल्लाह ताला जमीन को और तंग कर देता है। उसके लिए दरवाजे तंग हो जाते हैं। और फरमाते हैं कि जिसने कर्ज लिया और देने की नीयत थी और यह सोचा कि मेरी नाक जमीन पर रगड़ जाए लेकिन मैं उसका हक दूंगा, हुजूर फरमाते हैं अल्लाह उसके लिए रोज दरवाजा खोलता है, उसके लिए असबाब पैदा करता है। यहां लेने वाले की दिल में ख्याल ही नहीं रह गया कि सामने वाले से मैंने रकम लिया है। बेचैनी शुरू हो जानी चाहिए, हमें बेकरारी शुरू हो जानी चाहिए। किसी का कर्ज लिया है तो नींद उड़ जाए कि नहीं, मेरे भाई का कर्ज है, मुझे वापस देना है। लेकिन यह मामलात ऐसे नहीं रह गए, जिसकी वजह से आज दुनिया ने तुम्हें सूद का आदी बना दिया। अब कौन देता है कर्ज हसन? कर्ज हसन का मतलब क्या है? 1 लाख रुपए मैं आपको दिया और बदले में आपने भी 1 ही लाख रुपए लौटाया। ये कर्ज हसन अच्छा कर्ज है। पहले ये हुआ करता था आपस में मोमिनों के दरमियान कर्ज, लेकिन जब लोगों के मामलात खराब हो गए तो कौन देना चाहता है? और लेने वाला भी
آج کل لوٹانا نہیں چاہتا تو یہ معاملات ختم ہونے لگ گئے. اور اس کی وجہ کیا بنی؟ جب اعتماد کا رشتہ ٹوٹ گیا تو تم سود کے کاروبار میں پڑ گئے. اب تمہارے پاس کوئی راستہ نہیں رہ گیا. جاؤ بینکوں سے لون لو یا غیر مسلموں سے بھاری سود میں قرض اٹھاؤ اور اپنے کام کرتے رہو. یہ سب کی نوبت صرف اسی وجہ سے آئی کہ آپس کے رشتے خراب ہیں, یہ معاملات خراب ہیں, ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا رشتہ نہیں ہے. عزیزان گرامی وقار, یہ کام صرف ہم نے اپنے ہاتھوں تباہ کیا ہے, اپنے ہاتھوں برباد کیا ہے. آپ کو اندازہ ہو, ایک صحابی حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کے پیچھے نماز پڑھتے تھے اور صبح فجر کی نماز میں بہت جلدی بھاگ کر چلے جاتے تھے, سلام پھیرتے ہی نکل جاتے. ایک دن ان کو صحابہ اکرام نے روک لیا کہ آپ حضور کے پیچھے نماز پڑھتے ہیں اور رکتے نہیں ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے ان کی شکایت بھی کی. حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے ان سے پوچھا, کیا بات ہے فجر کی نماز میں اتنی جلدی بھاگ جاتے ہو؟ اس صحابی نے جواب میں کیا عرض کیا, کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, میرا گھر اور ایک یہودی کا گھر دونوں متصل ہے, لگے ہوئے ہیں, اور اس یہودی کے گھر کے آنگن میں ایک کھجور کا درخت ہے جس کی شاخیں میرے گھر کے آنگن میں بھی آتی ہیں, اور صبح صبح پکی کھجوریں میرے آنگن میں گر جاتی ہیں. میں اس لیے بھاگ کر جاتا ہوں کہیں میرے بچے جلدی اٹھ کر کے وہ کوئی کھجور کھا نہ لیں. میں وہ کھجوریں جمع کرتا ہوں اور اپنے پڑوسی کو اس کی امانت لوٹا دیتا ہوں. روز میرا یہ کام ہے. مجھے ڈر لگا رہتا ہے کہ کہیں میرے بچے وہ ناجائز کھجوریں نہ کھا لیں, پڑوسی کی کھجوریں جو ہمارے آنگن میں گری ہیں. یہ صحابہ کے اخلاق تھے. وہ یہودی تھا پڑوسی, اس کی کھجور کھانا بھی انہیں گوارا نہیں تھا. کیا ہم نے بچوں کی یہ تربیت کی ہے؟ دوسرے کا مال نہیں اٹھانا چاہیے. یہاں تو بازار میں جا کر بھاؤ تاؤ پوچھتے ہوئے نہ جانے کتنے انگور کھا جاتے ہیں لوگ. پھل پوچھتے پوچھتے کتنے تو چیک کرنے میں کھا جاتے ہیں, جبکہ یہ بھی جائز نہیں, بغیر اس کی اجازت کے, بغیر اس کی اجازت کے تمہارے لیے جائز نہیں ہے. اس صحابی کی یہ بات سن کر نبی پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا, کوئی ہے ہم میں سے, میرے صحابہ میں سے, جو اس یہودی کا درخت خرید کر کے میرے اس صحابی کو دے دے تاکہ یہ سکون سے نماز پڑھ سکے. سبحان اللہ. سوچو میرے عزیز ہو, اس وقت رسول پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے جب یہ ارشاد فرمایا تو صحابہ نے کہا کہ یا رسول اللہ, ہم اس یہودی کو بلاتے ہیں, کیا وہ بیچنے کو راضی ہے؟ اس پڑوسی کو بلائے جس کی کھجوریں یہ روز امانت کے ساتھ جمع کر کے اس کو دیتے تھے. وہ آیا, حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلے اس سے کہا کہ تو اپنا درخت میرے اس صحابی کو دے دے. کہا کہ ایسے تو نہیں دے سکتا. کہا بدلے میں تو جنت کی کھجوروں کے درخت لے لے. اس نے کہا مجھے اس چیز پر یقین نہیں ہے, اگر بیچنا ہے تو میں قیمت میں بیچوں گا. جب حضور نے یہ جنت کی بات کی تو صحابہ جو بیٹھے تھے اس میں سے ایک صحابی حضرت ابو الدحداء وہ کھڑے ہوئے, کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم, اس ایک درخت کے بارے میں آپ نے فرمایا ہے کہ جنت کے درخت ملیں گے, کیا یہ میں اگر خرید لوں تو مجھے بھی ملیں گے؟ میں اگر خرید کر کے اس صحابی کو دے دوں؟ حضور صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ابو الدحداء سے کہا, اگر تم خرید کر کے دیتے ہو تو اللہ تجھے بھی بہترین باغیچہ عطا کرے گا. وہ حضرت ابو الدحداء اس یہودی کا ہاتھ پکڑ کر کے باہر لاتے ہیں, چلو ہم ڈیل کرتے ہیں, ایک درخت میرے بھائی کو تجھے دینا ہے, بدلے میں بتا کیا لینا چاہتا ہے, کیا لینا چاہتا ہے. وہ مانتا نہیں تھا. حضرت ابو الدحداء کون صحابی ہیں میں آپ کو بتا دوں, اوالی مدینہ, مدینہ کا ایک علاقہ جہاں آج بھی اوالی اس کو کہتے ہیں, مسجد قباء کے قریب, وہاں کے کھجوریں دنیا کی سب سے بہترین کھجوریں مانی جاتی. اوالی مدینہ دنیا کی سب سے بہترین کھجوریں, مدینے میں بھی اوالی مدینہ کی کھجوریں سب سے اعلیٰ, اور اوالی مدینہ میں سب سے حسین و جمیل کسی کا باغیچہ تھا تو حضرت ابو الدحداء کا تھا. بہترین گھر بھی تھا اس باغیچے کے اندر, اور بہترین خوبصورت باغیچہ جس میں نہریں بھی تھی, نہر بھی تھی. حضرت ابو الدحداء نے کہا کہ اس یہودی سے, تو مجھے جانتا ہے؟ کہا کہ تجھے مدینے کا کون آدمی نہیں جانتا, تو ابو الدحداء ہے. باغیچے کے نام سے ہی لوگ جانتے ہیں, حسین و جمیل باغیچہ ہے.
حضرت ابو دہدہ نے کہا کیا تو اس بات پر راضی ہے کہ میں وہ پورا بغیچہ اس ایک درخت کے حوالے دیتا ہوں چاہتا ہوں، یہ ایک درخت تو دے دے میرے اس بھائی کو، میں بغیچہ پورا دے دوں۔ اس یہودی نے کہا کیا مذاق ہے، یہ کیسا مذاق ہے؟ اس نے کہا رسول اللہ کی بات پر میں کبھی مذاق نہیں کرتا، بالکل صحیح فرمایا آپ نے۔ اور نہ ہی مسلمانوں کو یہ زیب دیتا ہے، میں معاملات کر رہا ہوں تیرے ساتھ۔ اس یہودی نے کہا کوئی بات نہیں، درخت میں دینے کو تیار ہوں۔ ابو دہدہ نے وہیں پر جو کچھ لکھنا پڑھنا تھا سب کر لیا، بیچ دیا، نہ کوئی قیمت لینی